بعد اسم العالم الرئيس. آپ اس کائنات کو اپنے سامنے رکھیں اور ساری آبادی ہٹا دیجیے اور اس کا سکتے ہیں کر سکتے ہیں سمجھ لیجیے میں ممبر پہ ہوں اور مجمع نہیں ہے. کہتے ہیں فرض محال محال نہیں ہے اور وہی بات ہے اتنی عقل میں صلاحیت اللہ نے رکھی ہے کہ سوچ سکتا ہے. یعنی جو چیز باہر نہیں ہو سکتی وہ اس کے اندر تصور کی جا سکتی ہے. آپ اپنے کے دائرے کو ذرا دیکھیے کہاں تک اثر پہنچی ہوئی ہے آپ کی. آپ اپنے کو مد نظر رکھیے بولا آپ پیدا ہوئے اور یہ کائنات اور کچھ نہیں. ایسے میں اگر اس انسان کو تنہا تنہا چھوڑ دیا جائے اور یہ کائنات ہو تو وہ علم اس کے پاس ہے. توجہ چاہتا ہوں کسی نے نہیں سکھایا کوئی اسکول میں مطلب نہیں کوئی کالج یونیورسٹی نہیں بس یہ کائنات ہے اور یہ پیدا ہوا اس کے پاس دو علم ہے خود ایک اپنے وجود کا علم اور ایک یہ کہ میں نے اپنے سے نہیں پیدا کیا. آپ اکیلے اور اپنے اندر کا کٹول کے دیکھیے یہ بات آپ کو سمجھ میں آتی آتی کہ میں ہوں اور میں نے خود کو نہیں بنایا. اور آگے کرتا ہوں اگر آپ نے اپنے کو بنایا ہوتا کسی سے اچھا کیوں نہ بنایا. اگر آپ کے اختیار میں تھا اپنے کو بنانا تو اس سے اچھا بھی بنا سکتے تھے. دبلے پتلے سے موٹے ہو سکتے تھے موٹے سے دبلے ہو سکتے تھے تارے سے گولے ہو سکتے تھے گولے سے تارے ہو سکتے تھے بس سورج سے خوبصورت ہو سکتے تھے خوبصورت سے بس سورج. مگر یہ نہ کرنا اس بات کی علامت ہے کہ ہم نے خود کو نہیں بنایا. تم سے بہت اونچا ہے ہم نے تم کو تو اس پر اثر نہیں لگی آج
زمین پیش ہے اور خود پہلے بندر جب کوئی خود اپنا قدر زمین عظمت تخت چھوٹا کر لے تو اگر کوئی بڑھانا بھی چاہے تو کیسے بڑھائے اب خود کرے جو کریں اب مجھے تو دوسرے لیول پہ رہ رہے تو میرے سوال پڑھے محمد مگر کیا کیا جائے معاشرہ کا معاشرہ سماج کا سماج اگر کسی پر ٹوٹ جائے کہ ہم چھوڑتے ہی رہیں گے تو ہمیں کون اونچا بنا سکتا ہے کون اونچا بنا سکتا ہے بھائی آپ نہ کسی سے کہے سنیے بھائی اپنے بچوں کو پرسن میں جوڑیں گے کہ مگر آپ کو کیا لینا دینا ہے کہیں اپنے کام کیجیے اور آپ کیا کر سکتے ہیں کیسے کہتے ہیں ہم گئے یوں ہی رہیں گے آج مطلب تو جہاں آج سے مطلب شروع ہو جائے وہاں پھر کوئی مطلب ہے بڑا مشکل ہوتا ہے بڑا مشکل ہوتا ہے اگر کسی کا کچھ وقت کل چھوٹا ہو اللہ ہی نے بنایا ہو چھوٹا تو وہ اللہ کے اوپر لیکن اگر اللہ نے کسی کو دیا ہوتا تو قامت مگر میں اس کے بعد کچھ ظاہری قدر قامت کو اور اونچا نہ بنائے اور کہنے والا کیا کہنا چاہتے ہیں میں یہ کہنا چاہتا ہوں ظاہر پہ زیادہ نہ جاؤ بہت سے ایسے دنیا میں آپ کو ملیں گے کہ دیکھنے میں تو بڑے نہیں چاہیے مگر روح ان کی بہت ہی چھوٹی لیکن ظاہر تو کوئی بڑا نہیں ہوتا اپنے باطن سے بڑا ہوتا ہے اگر باطن میں قوت پیدا ہو جائے چھوٹا بھی ہو تو وہ بھی نکل جاتا ہے سمجھ جاتا ہے اور کی بزرگی سے کوئی بڑا نہیں ہوتا نہ جانے کتنے چھوٹے تھے لیکن اپنے علم کی وجہ سے بلند ہوئے تھے اپنی عقل کی وجہ سے بلند ہوئے تھے اور نہ جانے کتنے ایسے تھے نہ جانے